اس کے وجود کو اپنے پر حرام کر لیا. حضرت کھانا کیا تھا؟ یہ گوشت، یہ سبزی، یہ پھل، یہ فروٹ، یہ سبھی کچھ ہمارے لیے حلال تھا، لیکن ہم نے کس لیے اپنے پر حرام کیا؟ ہم نے کہا ہمارے رب نے ہمیں ان چیزوں کو کھانے سے روکا ہے، اس لیے ہمیں رک جانا چاہیے. پانی ہمارے پر حلال تھا، لیکن ہم پانی سے کیوں بچ گئے؟ ہم پانی سے اس لیے رک گئے، ہمارے پروردگار نے رکنے کا حکم دیا. ہم نے کہا اس بات پر حکم ہمارے پروردگار دیتے ہیں، ہمیں اس چیز سے بچ جانا چاہیے. شریک حیات کے پاس جانا ہمارے لیے حلال تھا، لیکن ہم کیوں رک گئے؟ ہم اس لیے رک گئے کہ ہمارے ذہن کے اندر یہ خیال آیا، اگر پروردگار عالم ہمیں وقتی دور میں شریک حیات کے پاس جانے کی اجازت نہیں دیتے، تو ہم شریک حیات کے پاس جانے کے پر ماں باپ تیار نہیں ہوں گے. حضرات یہ بات بتلائیے، وقتی دور پر رب کے حکم کی تابعداری کرتے ہوئے اگر ہم نے گوشت کو چھوڑا، اگر ہم نے سبزی کو چھوڑا، اگر ہم نے پھل کو چھوڑا، یا ہم رب کے حکم کی تابعداری کرتے ہوئے مستقل طور پر ان چیزوں کو نہیں چھوڑ سکتے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیشہ کے لیے حرام کر دیا ہے. اگر دودھ کو رب کے حکم کے اوپر چھوڑا جا سکتا ہے، تو سود کو رب کے حکم کے اوپر کیوں نہیں چھوڑا جا سکتا؟ اگر پھل کو رب کے حکم کے اوپر چھوڑا جا سکتا ہے، تو آپ مجھے یہ بات بتلائیے، دودھ کا دہی کو رب کے حکم کے اوپر کیوں نہیں چھوڑا جا سکتا؟ اگر رب کے حکم کے اوپر پانی کو چھوڑا جا سکتا ہے، تو رب کے حکم کے اوپر شراب کو کیوں نہیں چھوڑا جا سکتا؟ اگر رب کے حکم کے اوپر دودھ کو، مشروبات کو چھوڑا جا سکتا ہے، تو منشیات کو کیوں نہیں چھوڑا جا سکتا؟ شریک حیات سے دور رہا جا سکتا ہے، تو مجھے یہ بات بتلائیے، پروردگار عالم کے حکم کے اوپر عمل پیرا ہوتے ہوئے زنا سے، بدکرداری سے، لواطت سے، ہم جس پرستی سے محفوظ کیوں نہیں رہا جا سکتا؟ ورد غایت کیا تھی؟ ورد غایت یہ تھی ہم ڈسپلن میں آ جائیں، ہم صحیح معنوں میں پروردگار عالم کے بندے بن جائیں، ہم صحیح معنوں میں پروردگار عالم کے حکموں کے اوپر چلنے والے بن جائیں. حضرات کرام کی قدر، جس کا روزہ اس کو صرف بھوکا رکھتا ہے، اس کو صرف پیاسا رکھتا ہے، اس کو گناہوں سے باغ رہنے کی تلقین نہیں کرتا، اس کے جھوٹ کو نہیں چھڑواتا، اس کے حرام کو نہیں چھڑواتا، اس کے دھوکے کو نہیں چھڑواتا، اس کے دم توڑنے والی بات کو نہیں چھڑواتا، اس کے دم مارنے والی حرکت کو نہیں چھڑواتا، اس کے ظلم کو نہیں روکتا، اس کے ہاتھ کو نہیں روکتا، اس کے قدم کو نہیں روکتا، اس کی آنکھ کو نہیں روکتا، اس کے کان کو نہیں روکتا، اس کے دل کو نہیں روکتا، اس کے دماغ کو نہیں روکتا، اس کے گندے خیالات کو نہیں روکتا، اس کے شیطانی ارادوں کو نہیں روکتا. حضور کا فرمان کیا ہے؟ فلیس للہ حاجہ، اللہ کو پھر کوئی ضرورت نہیں ہے کہ اپنے کھانے سے باہر رہے، اپنے پینے سے باہر رہے. اللہ اس روزے دار کا روزہ چاہتے ہیں جس کو لوگوں نے ڈسپلن بنا، جس کو لوگوں نے ڈسپلن بنا دیا، جس کو لوگوں نے منظم کر دیا، جس کو لوگوں نے مطیع بنا دیا، جس کو لوگوں نے تابع فرمان بنا دیا، جس کو لوگوں نے اللہ کے حکموں کے اوپر چلنے والا بنا دیا، جس کو لوگوں نے حضور کا پیروکار بنا دیا، اس کا روزہ اللہ کو قبول ہے، کسی دوسرے کا روزہ اللہ کو قبول نہیں. حضرات گرامی قدر، اگر ہم روزہ اس طرح رکھیں گے کہ ہم صحیح معنوں میں اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی جستجو کریں، ہماری آنکھ بھی متقی بن جائے، ہمارے کان بھی متقی بن جائے، ہمارے قدم بھی متقی بن جائے، ہمارا دل بھی متقی بن جائے، ہمارا دماغ بھی متقی بن جائے، پھر نتیجہ کیا نکلے گا؟ حضرات ذرا نتیجے کی بات کے اوپر غور کیجیے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وقت اللہ اللہ تم دکھ لوں، تم تکوا کو اختیار کرو، میں تمہیں دنیا کے اندر بھی کامیاب کر دوں گا، آخرت کے اندر بھی کامران کر دوں گا. اللہ تکوا کو اختیار کرنے سے، صرف تکوا کو اختیار کرنے سے، اللہ یہاں پر تو کامیابی کا معیار ہی کچھ اور ہے. اللہ یہاں پر جب تک زیادہ بینک بیلنس نہ ہو لوگ کامیاب نہیں سمجھتے، اللہ یہاں پر جب تک جاگیر نہ ہو لوگ کامیاب نہیں سمجھتے، اللہ یہاں پر جب تک مٹر بچو کرنے والے لوگ موجود نہ ہو لوگ کامیاب نہیں سمجھتے، اللہ یہاں جب تک روزگار بکار نہ ہو لوگ کامیاب نہیں سمجھتے. اللہ یہاں پر ہم کس طرح کامیاب ہوں گے؟ اللہ یہاں پر جھوٹی ناک نہ ہو، جھوٹی پگڑی نہ ہو، جھوٹی شہرت نہ ہو لوگ کامیاب نہیں سمجھتے، اللہ چار ٹکے موجود نہ ہو لوگ کامیاب نہیں سمجھتے. لوگ یہ نہیں دیکھتے پیسہ کہاں سے آیا ہے، لوگ یہ دیکھتے ہیں پیسہ کتنا موجود ہے، لوگ یہ نہیں دیکھتے گاڑی کہاں سے آئی ہے، لوگ یہ
حضرات، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے معیار یکسر فرق ہے. اللہ نے اعلان فرما دیا تم صحیح معنوں میں تقوی اختیار کرو تمہیں دنیا کے اندر بھی کامیاب کر دوں گا، آخرت کے اندر بھی کامران کر دوں گا. اللہ وہ کون سی کامیابیاں ہیں اللہ جو تقوی کے نتیجے میں حاصل ہونے والی ہے؟ مالک نے کہا من یتق اللہ یجعل له مخرجا، اور متقی تم بن جاؤ تمہاری ساری تنگیوں کو دور کرنا یہ میری ذمہ داری ہے. اللہ ایک کامیابی، اور اللہ وہ بھی اتنی بڑی کائن بنا کامیابی نہیں، اور بھی بہت سی کامیابیاں ہیں تم کو دینے والا ہوں. اللہ وہ کون سی؟ کہا من یتق اللہ یجعل له من امرہ یسرا، متقی تم بن جاؤ تمہارے معاملات کو سنوارنا یہ میری ذمہ داری ہے. اور اسی کے اوپر بس نہیں کیا بلکہ کیا کہا؟ اور متقی تم بن جاؤ، رزق وہاں سے دوں گا جہاں سے تم گمان بھی نہیں کر سکتے. اگر آپ ذرا غور کیجئے ہم کس چیز کے محتاج ہیں. ہم محتاج ہیں تنگیوں کے دور ہونے کے، ہم محتاج ہیں معاملات کے آسان ہونے کے، ہم محتاج ہیں رزق کے مل جانے کے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ تقویٰ کے نتیجے کے اندر ہم کو یہ ساری کی ساری چیزیں عطا فرمانے والے ہیں. اور اسی کے اوپر بس نہیں کیا بلکہ کہا لوگ کو عزت کرتے ہیں، حسب کی وجہ سے کرتے ہیں، نسب کی وجہ سے کرتے ہیں، مال کی وجہ سے کرتے ہیں، متاع کی وجہ سے کرتے ہیں، لوگ کو عزت کرتے ہیں، پوشاک کی وجہ سے کرتے ہیں، بینک بیلنس کی وجہ سے کرتے ہیں، لیکن کہا میں عزت اس لیے نہیں کرتا. اللہ آپ عزت کس طرح کرتے ہیں؟ تائم نہ کرم اکم عند اللہ یتقاکم، میرے نزدیک عزت کا معیار ہے. اللہ آپ کے نزدیک عزت کا معیار کیا ہے؟ کہا جو متقی ہے وہ سب سے زیادہ معزز، سب سے زیادہ عزت والا ہے. اگر پھر ہم اقتدار پالے وہ میرے نزدیک معزز نہیں، حامان وزارت کو پالے میرے نزدیک معزز نہیں، شدار جابیر کو پالے میرے نزدیک معزز نہیں، قانون سرمان کو پالے میرے نزدیک معزز نہیں. ابو لہب سردار مکہ ابو لہب